اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ لڈن سٹی سے امتیاز بھائی، جس جگہ پہ لڈن منڈی لگتی ہے نا، وہاں سے صرف 3-4 کلومیٹر کے فاصلے پہ امتیاز بھائی کا ڈیرہ ہے، ضلع ان کو لگتا ہے وہاڑی، جانا چاہیں جائیں، مہمان نوازی بھی ہوگی انشاءاللہ، باقی لینا دینا اگر نصیب میں ہوا تو آپ کا ان کے ساتھ سودا بھی بنے گا، زیادہ نہیں تقریباً 12-14 گائے ہر وقت ان کے فارم پہ ماشاءاللہ ہوتی ہیں، 4-5 بندے ہیں، 1-5 رکھے ہوئے ہیں اور چولستان کے اندر ڈیرے ہیں ان کے، وہاں سے گائیاں لے لے کے آتے ہیں، ریٹ اچھے ہوتے ہیں، نارمل ریٹ والے بھی جانور مل جائیں گے، بڑے ریٹ والے جانور بھی آپ کو ان سے مل جائیں گے، یعنی کہ ہر طرح کی ورائٹی انہوں نے لگائی ہوئی ہے فارم پہ۔ گائے آپ دیکھ رہے ہیں، چولستانی گائے ہے، گائے کا قد کاٹ بڑا ہے، ماشاء اللہ تازہ سوئی ہے، ناف جالر آپ کے سامنے، بلیک کلر کا تھن ہے، کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے، وجود کی بڑی وزنی ہے اور نیچے اس کے بچھڑا ہے، وہ بھی بریڈر کا بچہ ہے۔ 14 کلو کی چوائی ہو رہی ہے امتیاز بھائی کے بقول کے، 7 کلو صبح کا اور 7 کلو شام کا، وہ آپ چیک کر لیں، ایک چوائی کریں ویڈیو کال پہ، 2 کریں 3 کریں، یعنی کہ آپ اپنی تسلی لازمی کریں، لائیو کال پہ جانور کا قد کاٹ دیکھیں، دانت چیک کریں، یہ واٹس ایپ پہ ویڈیو کال پہ ایسی ہو جاتا ہے جیسے بالکل آپ گائے کے جانور کے قریب کھڑے ہیں۔ ڈیمانڈ اس کی جو امتیاز بھائی نے کی ہے وہ 2,55,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 2,55,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، دودھ اس کا بڑھے گا، امتیاز بھائی کہتے ہیں کہ ابھی فی الحال ایک تو تازہ سوئی ہے، کوئی 5-7 دن 8 دن کے بعد اس کا دودھ بڑھ جائے گا، فی الحال ہم بات اس کی کریں گے جو موقع پہ ہے کہ 14 کلو دودھ ہے، وزن کی فل بٹا فل گائے ہے، نسل کی فل بٹا فل ہے، اور ماشاءاللہ قد کاٹ ہر چیز آپ کے سامنے، حوانہ آپ کے سامنے، اوپر سوتا کا حوانہ جا رہا ہے، باقی ریٹ میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، کارگو فری ہے، باقی گپ شپ امتیاز بھائی کے ساتھ کریں، لڈن سٹی سے پورے پاکستان میں آن لائن ڈلیوری ملے گی۔ جزاک اللہ۔